السلام علیکم. ابھی ہم جا رہے ہیں ناتیہ گلی. ہم جا رہے ہیں ناتیہ گلی. ناتیہ گلی جگہ جگہ پہ کھڑے ہو کے آپ کو مختلف قسم کے نظارے دکھائیں گے. اور آج کا جو بلاگ ہے وہ ہمارا مقصد ہے کہ آپ کو ہم دکھائیں کہ ناتیہ گلی کس طرح جانا چاہیے, کیا کیا سامان ہونا چاہیے آپ کے پاس, اور کیا کیا انتظامات کرنا چاہیے آپ کو. تو پھر یہ جو ہمارے دوست ہیں تو بالکل ریڈی ہے, اور یہ جو دوست ہے یہ بڑا اچھا ہے, یہ بڑا خراب ہے. بھائی ہم پہنچ گئے الحمدللہ ایک بہت ہی بہترین جگہ پہ. یہاں پہ آپ کو زبردست نظارہ ہے, یہاں پہ آپ کو صاف پانی ملتا ہے, بہترین پانی ہے, وہ حق میٹھا پانی ہے. اور یہاں سے آپ پانی بھر کے لے کے بھی جا سکتے ہو. یہاں پہ ایمبولینس سروس بھی ہے اور بھی بہت فیسلٹیز ہے. مسجد ہے بہت خوبصورت, لیڈیز کا بھی اور مردوں کا الگ الگ مسجد ہے. اور یہ ہمارے ساتھ ان شاء اللہ الرحمٰن ہم جہاں تک ہماری سوچ ہے ہم جہاں جا رہے ہیں آپ ان شاء اللہ الرحمٰن اس سے پہلے آپ نے کبھی اس طرح نہیں دیکھا ہوگا. بہت ہی بہترین اور آؤٹ کلاس ہے. ہاں تو گائز یہاں پہ ہم نے ابھی اسٹے کیا ہوا ہے نماز کے لیے, کیونکہ ہم الحمد للہ مسلمان ہیں تو ابھی نماز پڑھ لیا ہے اور ابھی ہم جانے والے ہیں ندیہ گلی. اچھا اس کا جو ہے نا شروع میں یہ تھا نہیں ویڈیو میں, تو یہ ہمارا پھر سے بھائی عدنان بھائی ہیں. بھائی عدنان آپ لوگ کے ساتھ آپ کو انٹینڈ کروں گا اس لائے کے. بائے بائے, میں ہوں ڈان. آئے ہیں ٹور لگا رہے ہیں اور بڑا مزہ آ رہا ہے. مستی اور تماشے کو زمون خاص سے یاد آتے ہیں. کور کے کہنا پیا مرشد ہمارے ساتھ بہت ظلم ہوا ہے. مرشد گیا کدھر گیا ادھر گیا. ناتیہ گلی تھا ویگن آباد مشکوری ٹاپ تھا. مشکوری ٹاپ ہونا مانے مشکوری تھا ویسی پہ ان شاء اللہ سب کچھ. تقریباً 20-30 منٹ لے لگے. اور گائز پتہ ٹائم بنے تھا ویڈیو بند گئے بس فنش.
الحمدلله پونچ ڈونگا گلی تا کو ڈونگا گلی شه پائپ لائن ٹریک چکیم دا گڈر بہترین دا مشکوری چکیم ٹاپ دا گڈر بہترین دا لہذا دتو سے پر ڈیپینڈ کئی چکیم جتو ہسی ہے چرے چا کاروائی ہے کیم جتو چکیم مدو سی ہے مستر ڈر لے ونے لے خدا رو گلی دی پتہ تر مستر الحمدللہ پ ٹیم سے دیو بلا بلڈو روشی دی السلام الحمدللہ میز موقم دراونس لی کیمپنگ ہم نے کر دی بالکل جنگل کے بیچ میں تو آٹھ سے نو بندے آ سکتے ہیں اچھا جو میں نے فکرہ بولا ہے میں نے جھوٹ بولا ہے مطلب آٹھ سے سات آ سکتے ہیں اچھا نہیں لیکن ہے بھی بڑا ماشاء اللہ اگر دل میں جگہ ہو تو پھر اس میں دس بھی آ سکتے ہیں ویسے بہت دیر ہو گئی ہے لیکن پھر بھی دیر سے ہی سکی لیکن آگ لگائیں گے بھائی لوگ اس ٹائم ہمارا جو ہے نا اے ڈی لگا ہوا ہے عدنان جانی لگا ہوا ہے لکڑی اکٹھی کرنے کیونکہ لڑکیاں یہ چیک کر بہت امپورٹنٹ ہے اور لڑکیاں بھی بہت امپورٹنٹ اچھا بیسیکلی ایسا ہے نا کہ یہاں پر ہمیں آگ چاہیے تو اس وجہ سے ہم پورا کوشش کر رہے ہیں کہ ہم لکڑیاں جمع کریں لکڑیاں اور ان سب میں جو سیکرٹ کام چور مطلب جہاں وہ یہ ایک دوسرے کے ساتھ کبھی ادھر کبھی ہمارے شان ہی ہاں اچھا اچھا ٹھیک ہے بس ٹھیک ہے میں نہیں کہا آ کے جا سکتے بس یہاں پہ ہم پہلی بار آئے ہیں اور ماشاء اللہ سے بہت مزہ آ رہا ہے یہاں پہ یہ سارا کریڈٹ ان کا جیم برو جاتا ہے کریڈٹ ہمارا ایک دفعہ پھر سے نوید جاری لگا ہوا ہے چکن کے اوپر جو ہے نا آئی تھنک بی بی کیو کے جو ہے نا بار بی کیو کے مطلب میں شور میں بول رہا ہوں بی بی مائی گوڈ انگلش یار پتہ نہیں کدھر سے نکلتے ہیں ورڈ اچھا تو پھر آتے ہیں نا ابھی جو ہے نا تیار ہو رہے ہیں اچھا تھوڑا سا سرکہ ڈالنا ہے اچھا اچھا یہ ابھی پروگرام چل رہے ہیں ہمارا جیم برو جو ہے نا لیکن الحمدللہ ہم نے بہت سے ٹرپس لگائے ہیں نا مختلف جگہوں پہ گئے ہیں بہت کیمپنگ کی ہے لیکن جب بھی ہم مشکوری پائے ہیں بہترین آؤٹ کلاس مطلب بندہ پورے ایک سال کے لیے چارج ہو جاتا ہے پورا سال پھر ڈیوٹی کچھ بھی کرے اچھا سانی بھائی واہ کیسے ہیں آپ لوگ الحمد للہ اور یہاں بہت مزہ آ رہا ہے بہت مزہ آ رہا ہے ایک دوست کو ہم مس کر رہے ہیں جو جس کا نام ہے شانی بھائی
एडी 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 को ऐड करता है एडी कोई लच नहीं पता नहीं ये मेरे घर वाले देख रहे ये हमारे गांव में ये लोग देख रहे हैं सब देख रहे हैं अच्छा माशाल्लाह बहुत अच्छी बात है तो हमारे घर में जो फैमिली मेंबर है सब देख रहे हैं सब देखेंगे नचे दो दादी मेरे दो बिना में देते रे जी भाई भाई भी देते था बहुत सब तो भी देते थे तो ले ना जी तुर कहता रहो नहीं तुर कहता आप टेंशन हो से गुड मॉर्निंग गाइस गुड मॉर्निंग नवीद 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 एक्सक्यूज मी तो चल रहे हैं ये अभी उठ कर आया है कल हाँ कल का टूर कैसा रहा तबाही तबाही से भाई जानने वाले टॉपिक अच्छा गाइस ये हमारा है ना ये जलील सोया था उस टाइम सो के जो सोया वो कोया जो जगा वो पाया इसने बहुत कुछ कर पाया कोया तू निकल इधर से ये ब्लॉग में नहीं था क्या अभी इसको जना लास्ट विंड पे जना इसको हमने ये तो सिर्फ ये तो सारा सर ज्यादती हो रही है नहीं वैसे आपका मूड था ही नहीं मूड नहीं आपका मूड नहीं का मूड था लेकिन आप लोगों ने बस पाट किया है पाट किया उड़ी ने जर्मना तक ना तो सो ये जर्मना तक ना लोगों ने तो मना वीडियो देख रहे थे तो लाइक सारा ಸರಾ ವಿಡಿಯೋ ಪ್ರತಿದಿ ಜರ್ಮನಾ ಜರ್ಮನಾ ಮೊಸರಾ ಟೋಲೆ ವಿಡಿಯೋ ಇಷ್ಟಾದಿ ಹೋಮೋಲ್ ವಿಡಿಯೋ ನಾ ನೀರ್ ಚೌಲಿದ ನೀರ್ ನಕಡಿದ ಬದಿಯ ಪಲೆ ಮೊಬೈಲ್ ಮುಜೆ ಆಪ್ ಸೇ ಮೊದನ್ ನಾ ಪದಸ್ ಕಡಿಯದಿ ಮುಜೆ ಆಪ್ ಸೇ ಉಮೀದ್ ನೇ ಇದಿ ಅಹಿ ನಫರತ್ ಯು ಅಂಜಾ ಹೇಟ್ ಯು ಬಿ ನೇ ಅಹಿ ನಫರತ್ ಯು ಅಪ್ಕೋ ಫಿರ್ ಏಕ್ ಖೂಬ್ಸೂರತ್ ಸಾ ಔರ್ ಬೆಹತರೀನ್ ಸಾ ಟೂರ್ दूसरी वीडियो में दिखाएंगे इंशाल्लाह इसके बाद ब्रिलियंट सारा कंप्लीट करके दिखाएंगे और आप कुछ कहना चाहते हो नहीं ये तो वैसे भी टूर वाली नहीं है ना ये तो कल वाली नहीं है कल वाली है नहीं यस ब्रो फिर हम अपना ओ हो हो ओ हो हो एडी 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 ब्रो वेलकम ये भी पहुंच गया है हमारा है ना ये मतलब कहानी का एंड है अच्छा कहानी का एंड है yeah. तो भाई हम उशपुरी से आ गए बस भागो जलने वाले चलते रहो दस पॉइंट ओके ओके